अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुल इत्नीन इतना अशर जमादियुल अव्वल अल्फ अरबामिया खम्सा अरबईन हिजरी। आज पीर का दिन है जिसको सोमवार भी कहा जाता। नवंबर की 27 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह हामीम सजदा आयत नंबर 30 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल लज़ीना क़ालू, बेशक जिन लोगों ने कहा, रब्बुनल्लाहु, हमारा रब अल्लाह, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर वो उस पे साबित ख़त्म रह गए, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु, उन पर नाजिल होते हैं फरिश्ते, अल्ला तखाफु, कि तुम खौफ ना खाओ, वला तहज़नु, और गमगीन ना हो, व अबशिरु बिल जन्नति, और खुशखबरी है तुम्हें जन्नतों की, अल्लती कुंतुम तुअदून, जिसका तुमसे वादा किया जाता था। बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और उस पर इस्तेकामत इजहार किया, यानी उसके ऊपर साबित कदम रह गए, तो ऐसों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ते नाजिल होते हैं और उनसे कहते हैं कि तुम्हें खौफ नहीं, ना तुमको कोई खौफ है, ना ही तुम्हें गमगीन हो, और ये कि तुम्हें खुशखबरियां हैं जन्नतों की, वो जिसका तुमसे वादा किया जाता था। यानी जिसने कहा कि मेरा रब अल्लाह है और उस पर कायम हो गया, मतलब क्या है कि जो अल्लाह पर ईमान ले आया, फिर उस ईमान पर साबित कदमी के साथ जिंदगी गुजारता रहा, तो ऐसे इंसान के लिए जब उसके मौत का वक्त आता है, तो उस वक्त में अल्लाह ताला फरिश्तों को भेजता है, और जो कि कहते हैं उसको कि ना ही तुम्हारे लिए कोई खौफ है, ना ही तुम्हारे लिए कोई गम है। खौफ किस बात का? मुस्तकबिल के बारे में, कि अब मुझ पर जब मौत का वक्त आ रहा है, तो अगली घड़ी, अगली मंजिल क्या होगी, अगली मंजिल के अंदर क्या कुछ मेरे साथ होगा, उसका तुम्हें खौफ, कोई खौफ नहीं, और ना ही तुम गम करो। यानी जो कुछ तुम छोड़ के जा रहे हो दुनिया में, इसका भी तुम्हें कोई गम की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारे लिए तो जन्नत की खुशखबरी दी जाती है जिसका तुमसे वादा किया जाता था। यानी दुनिया में जो तुमको कहा जाता था कि अगर तुम ईमान ले आए, ईमान पर कायम रहे और तुम नेक अमल करते रहे, तो तुम्हारे लिए जन्नतें हैं। अब चूंकि तुम्हारे वक्त खत्म हो रहा है, तुम्हारी जिंदगी का वक्त खत्म हो रहा है, तुम्हारी मौत आ रही है, तो लिहाजा तुम्हारे लिए जन्नत पक्की है, और जन्नत तुम्हारे लिए जो सो इंतजार कर रही है। तो कितनी खुशी की बात है कि ऐसे लोगों के लिए जो कि जिन्होंने कहा कि मेरा रब अल्लाह है, फिर उस पर साबित कदम रह गए। अब इससे कहना तो बहुत आसान है, सुनना तो बहुत आसान है, लेकिन इस पर कायम रहना कमा हक हो, जैसे कि हो रहना चाहिए, ये पूरी जिंदगी को हमारे मुनस्सिर है। अब पूरा का पूरी जिंदगी जब उसके मुताबिक गुजरेगी, तब जाके फिर ये मामला होगा कि मौत के वक्त में जब इंसान खास तौर पे, और मौत की ऐसी सख्त आजमाइश का वक्त होता है, वहां पर अच्छे अच्छे ईमान वालों के लिए बहुत बड़ी आजमाइश का वक्त होता है, क्योंकि शैतान पूरी एड़ी चोटी का जोर लगाकर कोशिश कर रहा होता है उस वक्त में कि किसी भी तरीके से इंसान से कुछ कुफरिया कलिमात निकलवा दे, या उससे कोई ऐसी गलती करवा दे जिसके वजह से उसकी सारी जिंदगी, अगर वो नेक भी रहा, तो आखिर में जाते वक्त उससे कोई गलती हो जाए। तो ऐसे वक्त में जबकि इंसान परेशान होगा और उसको जो सो बहुत सख्त आजमाइश की वक्त होगी, लेकिन उस वक्त तक अगर कोई इंसान उस पर साबित कदम रहा कि मेरा रब अल्लाह है, और उसके बाद तो फिर ऐसे के लिए फरिश्ते जो सो नाजिल होते हैं, जो उन्हें ये खुशखबरियां देते हैं। और ये इसके जो रब खालू रब्बुनल्लाह सुम्मस्तकामो, जिसने कहा कि मेरा रब अल्लाह है और उस पर साबित कदम हो गया, इसके अंदर पूरी की पूरी शरीयत और पूरे के पूरे शरीयत के अहकामात दाखिल हो जाते हैं। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि कोई ज़बान से कह दे कि मेरा रब अल्लाह है, उसके बाद कोई अमल ना करे, नमाज़ों का और फ़राइज़ का पाबंदी ना करे, और उसी तरीके से हराम हलाल की फ़िक्र ना करे, और कहे कि मैंने तो रब कह दिया कि मेरा रब अल्लाह है, और फिर जन्नत की उम्मीद करे। ऐसे नहीं हो सकता है। जब तुमने कह दिया कि मेरा रब अल्लाह है, अब उसका लाजमी नतीजा है कि अल्लाह के अलावा किसी और के अंदर
कोई ऐसी उम्मीदें ना रखें कि कोई मेरी मुसीबत को दूर कर सकता है, कोई मेरी जो सो बिगड़ी बना सकता है, कोई मुझे जो सो रोजगार दे सकता है, कोई मुझे जो सो बीमारी से शिफा दे सकता है, ये भी ना हो। सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करे, अल्लाह पर उम्मीद रखे। उसी तरीके से इबादत की जितनी भी शक्लें हैं वो सारी की सारी सिर्फ अल्लाह के लिए खास करे, अल्लाह के साथ किसी को उसमें शरीक ना करे। जैसे कि नमाज, रोजा, ज़कात तो है ही है, इसके अलावा रुकू, सजदा और इंतहा से ज्यादा उम्मीद रखना, इंतहा से ज्यादा खौफ करना, फौकल असबाब, यानी किसी जैसे मिसाल के तौर पे कोई जानवर है, कोई जो सो खूनखार जानवर है, तो उससे तो इंसान डरता है, ये एक फितरी डर है। लेकिन किसी अल्लाह के मखलूक से ऐसे डरना जैसे कि अल्लाह से डरा जाता है, तो ये है शिर्क। उसी तरीके से उम्मीद रखना, हम अपनी औलाद से उम्मीद रखते हैं, औलाद माँ बाप से उम्मीद रखता है, कोई जो सो किसी के पास काम करता है तो अपने जो सो मालिक से कुछ उम्मीदें रखता है, ये तो तहतल असबाब है। लेकिन ऐसी उम्मीद रखना कि किसी के बारे में ये समझना कि ये फलां बुजुर्ग हमको जन्नत में ले जाते हैं, ले जा सकते हैं, हमको जहन्नम से बचा ले सकते हैं, ये उम्मीद अल्लाह के सिवा किसी और के साथ नहीं हो सकती। तो इस तरीके से इंतहा से ज्यादा किसी के बारे में उम्मीद रखना, किसी से डरना, किसी के बारे में जो सो इस तरीके की हरकतें करना, ये सब शिर्क हो जाएगा। तो ये अल्लाह के अहकामात के मुताबिक अमल करना और हराम हलाल का लिहाज रखना और जो अहकामात फराइज है उसको बजा लाना और जिससे रुकने का हुक्म दिया गया रुक जाना और अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। जब इस तरीके से इंसान अपनी पूरी जिंदगी गुजारेगा तो फिर यकीनन जब वो फरिश्ते आएंगे तो उसको ये खुशखबरियां देंगे और उसको कहेंगे कि जो सो तुम्हारे लिए ना तो कोई खौफ है ना तो कोई गम है और तुम्हारे लिए खुशखबरी है जन्नतों की जिसका तुमसे दुनिया में वादा किया जाता था। उसी तरीके से जैसे कि सूरह फज्र की आखिरी आयत में जो कहा गया ना कि फरिश्ते उनसे कहेंगे कि तुम्हारे लिए कोई खौफ नहीं, कोई गम नहीं। क्या है वो आयत? बोल रहा हूं मैं, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। तो इस तरीके से जन्नत में जो फरिश्ते उनके लिए खुशखबरियां देंगे और उनको इत्मीनान के साथ बड़े अच्छे अंदाज से उनकी रूह को कब्ज करेंगे और उनको खुशखबरियां देते हुए कहेंगे कि चल अपने रब के तरफ जो कि तेरा रब तुझसे राजी और तू उससे राजी। तो ये तो होगा ईमान वालों का मामला जो कि ईमान पर रहे और ईमान पर अपनी जिंदगी गुजारते रहे। लेकिन जो जाहिरी तौर पर ईमान का दावा तो कर लिया लेकिन अपनी जिंदगी में उसका ईमान झलकता नहीं था, उसके आमाल में जो सो तौहीद नहीं थी और वो बिदात वगैरह में मुब्तला होता था, तो फिर ऐसों के बारे में तो बहरहाल अल्लाह महफूज रखे। उनका मामला जो होगा वो भी, उसको भी अल्लाह ने कई जगहों पर उसका नक्शा खींचा है। नहनु औलियाउकुम, हम तुम्हारे वली है, तुम्हारे दोस्त है, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, व फिल आखिरती और आखिरत में, वलकुम फीहा और तुम्हारे लिए इसमें, मा तश्तही अनफुसुकुम जो कुछ चाहेंगे तुम्हारे नफ्स, तुम्हारे दिल, वलकुम फीहा और तुम्हारे लिए है इसमें, मा तद्दाऊन जो कुछ तुम मांगोगे। यानी वो फरिश्ते आगे उनसे कहेंगे हम तो तुम्हारे वली है, तुम्हारे दोस्त है, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और तुम्हारे लिए जन्नतों के अंदर वो सब कुछ है जो तुम चाहोगे और जो तुम मांगोगे। तो इस तरीके से जन्नत की खुशखबरियां और जन्नत के अंदर जो नेमतें हैं उसका वो जन्नतियों को जो अभी इंसान मरने के करीब होगा उसको फरिश्ते वहां पर ये खुशखबरियां दे रहे होंगे। नुज़ुलम मिन गफूरिर रहीम, जियाफत है, मेहमान नवाजी है उस अल्लाह के तरफ से जो कि बख्शने वाला भी है, मेहरबान भी है। यानी ये जो जन्नत और जन्नत के अंदर जो कुछ चीजें हैं वो क्या है, वो उस अल्लाह के तरफ से तुम्हारी मेहमान नवाजी है जो कि बख्शने वाला है और मेहरबान है। वमन अहसनु और कौन सबसे बेहतरीन है, खौलन बात में, मिम्मन उससे जो कि दा इलल्लाही बुलाता हो अल्लाह के तरफ, व अमिला सालिहन और अमल करता हो नेक, व खाला और वो कहता हो इन्ननी मिनल मुस्लिमीन बेशक मैं मुसलमानों में से हूँ।
اس سے بہتر بات میں کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف بلاتا ہو اور خود عمل بھی نیک کرتا ہو اور وہ کہتا ہو کہ میں تو مسلمانوں میں سے ہوں۔ تو یہ چیز ہے ہر انسان کو، ہر ایمان والے کو، ہر مسلمان کو کرنے کی ضرورت ہے۔ یعنی سب سے پہلے کیا ہے؟ اللہ کی طرف بلا رہا ہو، اور جس اللہ کی طرف بلا رہا ہو، جس نیکیوں کی طرف لوگوں کو بلا رہا ہو، اس پر وہ خود عمل کرنے والا بھی ہو۔ اور ایسا نہ ہو کہ لوگوں کو تو نیکیوں کی طرف بلائے اور خود ان نیکیوں سے محروم رہے، ایسا نہ ہو۔ تو اس انسان سے بہتر کون ہو سکتا ہے جو لوگوں کو بھی نیکی کی طرف بلائے، خود بھی نیکی کرتا ہو، اور وہ اعلان کرتے میں تو مسلمان ہوں۔ اور مسلمان کا معنی کیا ہے؟ اللہ کا مطیع اور فرما بردار، یعنی اپنے آپ کو اللہ کی مرضی کے مطابق، اللہ کی مرضی کے سامنے سپرد کر دینے والا، اپنے آپ کو، اپنی خواہشات کو اللہ کی مرضی کے سامنے جھکا دینے والا، اس کو کہا جاتا ہے مسلمان۔ یعنی جو فرما بردار ہوتا ہے اپنے رب کا، اور اپنی مرضی کو اور اپنی زندگی کو اللہ کی مرضی کے مطابق جو ڈھال لیتا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے لیے سپرد کر دیتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے مسلمان۔ تو وہ انسان سے بہتر اور کوئی نہیں ہو سکتا جو خود اللہ کے طرف لوگوں کو بلائے۔ تو اس سے ثابت ہوا کہ ہم اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم نہ صرف یہ کہ نیک اعمال خود کریں، لوگوں کو بھی نیکی کی طرف بلاتے رہیں، جیسے کہ یہاں پر کہا جا رہا ہے۔ اور خود اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا بلغوا عنی ولو آیا، میرے طرف سے تم تبلیغ کرو اگرچہ کہ تم کو ایک ہی آیت کا پتہ ہو۔ پھر اسی طریقے سے سورہ عصر میں جو کہا گیا کہ تمام کے تمام لوگ خسارے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، سوائے ان لوگوں کے جو والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، آمنوا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل نیک اعمال کیا، اور پھر انہوں نے وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور جنہوں نے وصیت کی حق کی، یعنی سچائی کی، صحیح بات کی، اور انہوں نے صبر کی تلقین کی، تو یہ ہے وہ لوگ جو کامیاب ہونے والے ہیں۔ تو یہاں پر بھی وہی کہا جا رہا کہ جو سب سے پہلے اللہ کی طرف لوگوں کو بلائے اور خود نیک اعمال کرتے رہے۔ اور نیک اعمال کیا ہے؟ وہ سب کچھ اعمال جو اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے، اور وہ ان چیزوں سے بچے جس سے اللہ نے بچنے کا حکم دیا۔ اور نیک اعمال جب ہم کہیں گے تو اس میں دو شرطیں ہونا ضروری ہے۔ ایک تو یہ کہ جو بھی عمل کریں وہ اخلاص ہو اس کے اندر، صرف اور صرف اللہ کی رضا کے خاطر ہو، اس میں دکھاوا، کسی اور کو خوش کرنا مقصد نہ ہو۔ اور دوسری شرط ہے اتباع رسول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں وہ عمل ہو، نہ کہ اپنی منمانی ہو۔ تو یہ دو جب چیزیں ہوں گی تو پھر اس کے بعد جب وہ ضرورت پڑے گی تو وہ کہہ دیں کہ میں تو مطیع اور فرما بردار ہوں اپنے رب کا۔ ولا تستویل حسنت، اور برابر نہیں نیکی، ولا السیئات، اور برائی، ادفع باللتی ہی احسن، اور آپ دور کر دیجئے اس کو، یعنی برائی کو نیکی کے ساتھ، بہترین طریقے سے، اچھائی کے ساتھ۔ فَإِذَا الَّذِي، پس وہ جس کے ساتھ، بینک و بینہ، اس آپ کے درمیان میں اور اس کے درمیان میں عداوت ہو، بغض ہو، کأنہ ولی حمیم، گویا کہ وہ جو سو گہرا دوست بن جائے گا۔ یہاں پر اب اللہ تعالیٰ کا ایسا بہترین فارمولا بتا رہے ہیں کہ جس کے ذریعے سے جانی دشمن بھی آپ کا جگر کا ٹکڑا بن جائے گا، آپ کے لیے جان دینے والا دوست بن جائے گا۔ وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ پہلے تو کہہ رہے ہیں کہ برابر نہیں ہے نیکی اور برائی، اور تم برائی کو دور کرو نیکی کے ساتھ، اور تو ہوگا کیا کہ جو تمہارا دشمن ہوگا، جس کے ساتھ تمہاری عداوت ہوگی، دشمنی ہوگی، وہ تمہارا گہرا دوست بن جائے گا۔ یعنی اتنا سمپل فارمولا بتا دیا گیا۔ سب سے پہلے تو کہہ دیا گیا کہ یاد رکھو نیکی اور برائی برابر نہیں ہے، اور برائی کو نیکی سے بدل دو، اور جب تم ایسا کام کرو گے تو جو تمہارا دشمن ہوگا، جس کے ساتھ تمہاری دشمنی ہوگی، وہ تمہارا گہرا دوست بن جائے گا۔ وما یلقاها،
اور نہیں پاتا इसको, ये नहीं मिलती ये चीज इल्ला सिवाय अल्लज़ीना सबर, उन लोगों के जो कि सबर करते हैं, वमा युलक्काहा, और नहीं मिलती ये चीज इल्ला ज़ु हज़्ज़िन अज़ीम, लेकिन बड़े नसीब वालों को। यानी ये जो बुराई को दूर करना नेकी से जो है, ये इतना आसान काम नहीं है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसको नहीं, ये नहीं मिलती सिवाय उन लोगों के जो कि सबर करने वाले हैं, और ये नहीं हासिल होता सिवाय उन लोगों के जो बड़े नसीब वाले हैं। यानी यकीनन ये एक बहुत बड़ा जो सबर का मामला है, और ये बहुत बड़ी आजमाइश का मामला है कि बुराई को नेकी से बदल देना। यानी कोई इंसान हमारे साथ जुल्म ज़्यादती करे, हम उसके साथ भलाई का और खैर खाई का मामला करें। कोई हमको गाली दे तो हम उसके लिए दुआ दें, कोई हमको तकलीफ दे तो हम उसके लिए आसानी करें। तो ये कहना तो बहुत आसान है, लेकिन यकीनन जिंदगी में उस पर अमल करना बहुत दुश्वार होता है। लेकिन जब इंसान इस तरीके से अमल करेगा तो फिर उसका नतीजा क्या होगा, वो अल्लाह ने बता दिया कि जो तुम्हारा खून का प्यासा भी होगा कोई तुम्हारा दुश्मन, लेकिन उसके साथ जब तुम खैर खाई का मामला करते रहोगे तो वो फिर तुम्हारे लिए अपनी जान को देने वाला ऐसा वली और दोस्त बन जाएगा। यानी जो जान निछावर करेगा तुम पर, ऐसा दोस्त बन जाएगा। यानी जो जानी दुश्मन था उसको अपना जिगर का टुकड़ा या अपना जो गहरा दोस्त बनाना चाहते हो, तो एक ही तरीका है, वो ये है कि उसके तरफ से जो कुछ बुराई और जो कुछ तकलीफें और जो कुछ ईज़ाएं आती है उसको दरगुजर करते जाएं, उसके साथ खैर खाई का मामला करें, उसके साथ भलाई का मामला करें। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि इधर स्विच ऑन किया उधर लाइट ऑन हो गई, ऐसा नहीं। इसके लिए वक्त दरकार होता है। 1 मरतबा, 2 मरतबा, 4 मरतबा, 10 मरतबा जब आप देखेंगे कि जो सामने वाला आपके साथ जुल्म ज़्यादती कर रहा है और आप उसके साथ खैर खाही करते जा रहे हैं, भलाई का काम करते जा रहे हैं, तो फिर एक वक्त आएगा जब वो टूट जाएगा और उसकी तकब्बुर और गुरूर सब खत्म हो जाएगी। फिर वो आपको गले लगा लेगा और वो फिर आपका इस तरीके से दोस्त हो जाएगा जैसे खुद यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं। और जो अल्लाह ताला कहें उससे बेहतर सच्ची बात किसकी हो सकती है। फिर अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं कि ये इसको नहीं पा सकते सिवाय उनके जो सब्र करने वाले हैं और जो बड़ी नसीब वाले हैं। मतलब क्या है कि ये इतना आसान भी नहीं है। इस रास्ते पर चलने के लिए बहुत ज्यादा सब्र की जरूरत है, और साथ में उसके लिए बड़े नसीब होने की जरूरत है। और ये नसीब होना उसी वक्त में होगा जब इंसान सब्र करेगा। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में इसका बेहतरीन उसवा और नमूना मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानी दुश्मनों के साथ जो कुछ अमल किया, जो कुछ आपने खैर खाई का मामला किया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आपने देखा कि जो आपके जानी दुश्मन थे वो आप पर जान निशावर करने वाले बन गए। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का जो मामला है, वो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम लाने से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सख्त नफरत करते थे। बल्कि उनका ईमान लाने का मामला कैसा हुआ, जब उन्होंने देखा कि अपने घर के अंदर ही अपनी बहन और अपना बहन भाई इस्लाम ला चुके हैं, तो उनको उन्होंने बहुत पीटा, बहुत मारा। उसके बाद उनके थोड़ा सा रहम आया उन पर, और उन्होंने कहा कि ठीक है तुम क्या पढ़ रहे थे बताओ। तो उन्होंने जब बताया तो उसको सुनकर इतने असर हो गया उनको कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर ईमान ले आए। और जब ईमान ले आए तो फिर इस्लाम के लिए ऐसी चट्टान बन के साबित हो गए कि जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मेरे बाद कोई रसूल होता, कोई नबी होता तो वो उमर होता। फिर उसी तरीके से कहा कि जिस रास्ते से उमर चलते हैं शैतान उस रास्ते से भाग जाता है और वो रास्ता बदल लेता है। तो इस तरीके से ऐसे कितने ही मिसालें हैं जो कि पहले इस्लाम के दुश्मन थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार को देखकर वो फिर आपके गहरे दोस्त बन गए और आपके लिए जान निशावर करने वाले बन गए। तो ये सारा का सारा मामला उसी वक्त हो सकता है जब इंसान फिर उसके ऊपर सब्र का मुजाहरा करे और बड़ी बड़ी कुर्बानियां भी देनी पड़े तो उस पर वो देने से पीछे ना हटे। व इम्मा यंज़गन्नका, और अगर तुम्हें वसवसे तुम पर वसवसे आए मिनश शैतानी, शैतान के तरफ से, नज़गुन कोई वसवसा, फस्तइज़ बिल्लाही, तो तुम पनाह में आ जाओ अल्लाह की। इन्नहु हुवस समीउल अलीम, बेशक वो सुनने वाला
علم والا ہے۔ اب دیکھیں جو اس سے پہلی آیتوں میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ یہ جو برائی کو نیکی سے بدلو اور یہ یقیناً بہت صبر کا کام ہے، تو اس کے بعد اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر تمہیں شیطان کے طرف سے کوئی وسوسے آنے لگے تو تم اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا علم والا ہے۔ کیوں کہ یقیناً برائی کو نیکی سے بدلنے میں بہت زیادہ صبر کی ضرورت ہے، اور شیطان کے وسوسے بھی اس راستے پہ بہت زیادہ آ سکتے ہیں۔ انسان کو شیطان بہت وسوسوں میں مبتلا کر سکتا ہے، اور جب کبھی ایسا معاملہ ہو تو اللہ نے اس کا علاج بھی دکھا دیا کہ فاستعذ باللہ، اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا بھی دیکھنے والا بھی سننے والا اور علم والا ہے۔ تو پتہ کیا چلا کہ نیک جتنی بڑے نیک کام ہوں گے اس میں شیطان کے طرف سے اتنے ہی زیادہ وسوسے آئیں گے، اور اس معاملے میں ہو یا کسی بھی معاملے میں ہو، جب کبھی انسان کے پاس کوئی وسوسے آنے لگے شیطان کے طرف سے تو فاستعذ باللہ، اللہ کی پناہ میں آ جاؤ۔ اور اللہ کی پناہ میں آنے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے آسان اور سب سے چھوٹا طریقہ کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے، یا اعوذ باللہ پڑھ لے، اس طریقے سے، یعنی اللہ کی پناہ، یعنی اب جب آپ اعوذ باللہ جب آپ نے کہا تو اللہ کی پناہ، یعنی میں اللہ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں اللہ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں شیطان مردود کے شر سے، اس کے وسوسوں سے۔ تو یہ جب پڑھیں گے انسان تو اللہ کے شیطان کے وسوسوں کے شر سے اللہ کی پناہ میں وہ آ جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اور جو دوسرے تدبیریں ہیں شیطان کے وسوسے سے بچنے کے، ان چیزوں کو اختیار کیا جائے تو پھر انسان جو سب یقیناً شیطان کے وسوسوں سے بچ سکتا ہے۔ اور خاص طور پہ جب انسان جو سو قرآن کی تلاوت کرنا شروع کرے، اس وقت میں بھی اللہ تعالیٰ نے بھی حکم دیا کہ جب تم قرآن پڑھنے لگو تو شیطان کے وسوسوں کے شر سے اللہ کی پناہ میں آ جایا کرو۔ تو اسی لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کریں قرآن کو پڑھنے سے پہلے، کیونکہ قرآن جو سو ایک بڑی عظیم عبادت ہے، قرآن کی تلاوت، اور جب ہم جو سو پڑھنا شروع کریں اور اگر اللہ کی پناہ میں نہیں آئے تو ہو سکتا ہے شیطان کا وسوسہ اور شیطان کی جو چال ہم پر کامیاب ہو جائے، اور ہو سکتا ہے وہ ہم کو قرآن کی تلاوت سے روک دے، اور اگر نہ بھی روکے تو ہو سکتا ہے ہم کو پھر ہمارے ذہن میں عجیب عجیب قسم کے وسوسے آنے لگیں، پھر ہم قرآن کے اندر شک و شبہ کرنے لگے، اس میں غلط عقیدے غلط باتیں نکالنا شروع کر دیں، تو اس طریقے کا معاملہ ہو سکتا ہے۔ تو جہاں کہیں بھی ہم کو ایسا احساس ہونے لگے کہ شیطان ہم پر حاوی ہو رہا ہے یا شیطان کے وسوسے ہمارے دل میں آ رہے ہیں، تو فوراً اللہ کی پناہ طلب کرنا شروع کر دے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی آیتوں میں سے، اس کی نشانیوں میں سے ہے اللیل والنہار، رات اور دن، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، لا تسجدوا للشمس، تم سجدہ نہ کرو سورج کے لیے، ولا للقمر، اور نہ ہی چاند کے لیے، وَاسْجُدُوا لِلَّهِ، اور تم سجدہ کرو اللہ کے لیے، الَّذِي خَلَقَهُنَّ، وہ جس نے ان کو پیدا کیا ہے، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم ہو صرف اسی کی عبادت کرنے والے۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کو بیان کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ جو سو اللہ کی نشانیوں میں سے ہے رات اور دن اور سورج اور چاند، اور تم سورج کو سجدہ نہ کرو نہ ہی چاند کو سجدہ کرو، بلکہ اللہ کے لیے سجدہ کرو جو کہ ان دونوں کو اور ان تمام مخلوقات کو پیدا کرنے والا ہے، اگر تم صرف اسی کی عبادت کرنے والے ہو۔ فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا، پھر اگر وہ تکبر کرنے لگے، فَالَّذِينَ عِنْدَ رَبِّكَ، سو جو کہ اب تمہارے رب کے پاس ہے، یسبحون لہ، وہ تسبیح کرتے ہیں اس کی، باللیل والنہار، رات اور دن کو، وہم لا یسعمون، اور وہ جو سو نہیں اکتاتے۔ یعنی اگر وہ لوگ، یعنی مشرکین مکہ، کفار مکہ، یا کوئی بھی ہے جو تکبر کرتا ہے، تو یاد رکھو کہ وہ مخلوقات، یعنی وہ فرشتے جو اللہ کے پاس موجود ہے، وہ اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں رات اور دن، اور وہ کبھی اس سے اکتاتے نہیں۔ تو یہ جو سجدے تلاوت کی آیت ہے، تو انشاءاللہ ہماری کلاس کے بعد ہم جس کو آسانی کے ساتھ ہو سکے وہ سجدہ کر لیں، کیونکہ یہاں پر سجدہ کرنا سنت ہے، اور اگر انسان سجدہ کرتا ہے بہت اچھی بات ہے، اجر کی بات ہے، اور اگر بالفرض کسی وجہ سے انسان سجدہ نہیں کر سکتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، اس پر کوئی گناہ وغیرہ نہیں ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے، أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ،
کہ آپ دیکھتے ہیں زمین کو خاشیتن دبی ہوئی ہے، فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ پھر جب ہم نازل کرتے ہیں اس پر پانی، آتزت و ربت اور وہ لہلہانے لگتی ہے اور پھول جاتی ہے، ان الذی ان ال ان الذی بے شک وہ جس نے احیاہا جس نے اس کو زندہ کیا، لمحیی الموتا وہ ضرور زندہ کرے گا مردوں کو، انہ علی کل شیء قدیر بے شک وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور اس کی نشانیوں میں سے ہیں کہ آپ دیکھتے ہیں زمین کو بالکل دبی ہوئی، یعنی بالکل سنسان اور ویران اور مردہ جیسی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جب ہم اس کے اوپر پانی کو برساتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ لہلہانے لگتی ہے اور پھول جاتی ہے، اور جس نے اس کو زندہ کیا وہی مردوں کو زندہ کرے گا، اور یہ کہ وہ بے شک وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ زمین کی مثال دے کر کہہ رہے ہیں کہ تمہارے لیے اس میں بھی نشانی ہے، وہ اس طریقے سے کہ بارش ہونے سے پہلے زمین جو سو جسے مردہ ہو جاتی ہے، بالکل شق ہوتی ہے، بالکل ویران اور بنجر ہوتی ہے، جب اللہ کی طرف سے اس پر بارش نازل ہوتی ہے تو پھر انسان دیکھتا ہے کہ اس میں جو سو سبزہ اگنے لگتا ہے، پھر وہ بالکل ہری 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 بھری ہو جاتی ہے جیسے کہ زندہ ہو گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس اللہ نے اس مردہ زمین کو زندہ کیا وہی اللہ انسانوں کو جب وہ مر جائیں گے تو دوبارہ ان کو زندہ کرے گا۔ یعنی جو مردہ زمین کو زندہ کرنا اللہ کے لیے اتنا آسان ہے، وہی اللہ انسان جب مر کے زمین میں مل جائیں گے، ان ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، تو کل قیامت میں ان کو دوبارہ ویسے ہی زندہ کرے گا جیسے کہ ایک مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ یقیناً ہر شے پر قدرت رکھتا ہے۔ ان الذین بے شک جو لوگ یلحدون کجی اختیار کرتے ہیں فی آیاتنا ہماری آیتوں میں، لا یخفون علینا وہ پوشیدہ نہیں ہے ہم سے، افمن یلقا تو کیا وہ ڈالا جائے گا فی الناری جہنم میں آگ میں، خیر بہتر ہے، ام من یاتی یا پھر وہ جو آتا ہے آمنن امن کے ساتھ، یوم القیامت قیامت کے دن، اعملوا ما شئتم تم عمل کرو جو چاہو، انہ بما تعملون بصیر بے شک جو تم عمل کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے، دیکھنے والا ہے۔ بے شک جو لوگ کجی اختیار کرتے ہیں اللہ کی آیتوں میں، تو کیا وہ ہم سے پوشیدہ نہیں ہے، اور یہ کہ وہ انسان جو کہ جہنم میں ڈالا جائے گا بہتر ہے، یا وہ انسان جو کہ امن و امان میں کل قیامت میں آئے تو وہ بہتر ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ بیان کرنا دو لوگوں کی مثال بیان کر رہے ہیں، وہ لوگ جو اللہ کی آیتوں میں کجی اختیار کرتے ہیں، یعنی اللہ کی نشانیاں ان کے سامنے آ گئی، اس کو مانتے نہیں، اس پر ایمان نہیں لے آتے، اس میں ہیلے بہانے کرتے ہیں، اگر مگر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہم سے پوشیدہ نہیں ہے۔ اور یہ کہ وہ انسان جو کہ کل قیامت میں جہنم میں ڈالا جائے، آگ میں ڈالا جائے، وہ بہتر ہے، یا وہ انسان جو امن و امان میں ہو قیامت کے دن۔ یعنی جو اللہ کی آیتوں پر ایمان رکھتا ہے وہ یقیناً امن و امان میں ہوگا، سلامتی میں ہوگا قیامت کے دن، اور جو اللہ کی آیتوں سے انکار کرتا ہے وہ تو آگ میں ڈالا جائے گا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ پھر کہہ رہے ہیں، جب اللہ نے بتا دیا دونوں کا انجام، پھر اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ تم جو عمل کرنا چاہو کرو، یعنی تمہاری مرضی ہے، دنیا میں اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں روکے گا۔ یاد رکھو کہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو بہت اچھی طریقے سے دیکھ رہا ہے، اور جب وہ دیکھ رہا ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس کا حساب بھی لے گا، اور تم اگر نیک عمل کرے ہوں گے تو اس کا بدلہ نیکی اور جنت دے گا، اور اگر تم نے برے عمل کیے ہوں گے تو اس کا بدلہ تمہارے لیے جہنم کے طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے گا۔ تو یاد رکھو، اسی لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے اعملوا ما شئتم جو تم چاہو، جو تمہاری مرضی چاہے عمل کرو۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ نے تمہیں حق اور شر کا دونوں کا راستہ بتا دیا، حق و باطل دونوں کا راستہ بتا دیا، خیر اور شر کا دونوں کا راستہ بتا دیا۔ اسی لیے کہا گیا وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ اور ہم نے انہیں دونوں راستوں کی طرف رہنمائی کر دی، چاہے تو خیر کا راستہ اختیار کرے چاہے تو شر کا راستہ اختیار کرے، اور دونوں میں کسی پر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مجبوری اور کوئی زور زبردستی نہیں کی جائے گی۔ کسی انسان کو خیر کرنے کے لیے کوئی مجبور نہیں کیا جائے گا، نہ ہی کسی انسان کو شر کرنے پر مجبور کیا جائے گا۔ ہر انسان کو دونوں راستے دکھا دیے گئے اور ان کو آزاد چھوڑ دیا گیا، اس کی مرضی ہے، چاہے تو وہ خیر کا راستے کو اختیار کرے، چاہے تو شر کے راستے کو اختیار کرے۔ اور پھر یاد رکھے وہ انسان
کہ جو کچھ انسان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت اچھی طریقے سے دیکھ رہا ہے. اور جیسے کہ اللہ نے قرآن میں کہا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو کوئی خیر ذرے کے برابر بھی کوئی خیر کا عمل کرے گا تو کل قیامت میں اس کو دیکھ لے گا, اس کو موجود پائے گا. اور جو کوئی انسان ذرے کے برابر بھی کوئی شر کا عمل کرے گا کل قیامت میں وہ بھی اسے اپنے سامنے موجود پائے گا. تو اس طریقے سے جب انسان جو بھی عمل کرتا ہے اچھا یا برا ان کا حساب لیا جائے گا اور ان پر ان کو سزا یا جزا دی جائے گی. اب اس کے بعد اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو مرضی ہے تم عمل کرو. اور اسی وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کو, مشرکوں کو, ظالموں کو ان کو جو سو دنیا میں آزادی دے رکھا ہے کہ وہ جیسے چاہے جو ظلم چاہے کریں, لیکن اللہ تعالیٰ پھر قیامت میں ان کو جو سو اس کا پورا سزا دے گا. اور اللہ تعالیٰ اس کا ہرگز مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ دنیا میں ان کو نہیں پکڑے گا. اگر اللہ کی مرضی ہوئی, اللہ کی مشیت کے مطابق اگر اللہ تعالیٰ پکڑنا چاہے تو دنیا میں بھی پکڑ سکتا ہے. لیکن اگر دنیا میں اگر ظالموں کی, مشرکوں کی اور کفار کی پکڑ نہیں ہو رہی ہے تو وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو پورا موقع دینا چاہتا ہے. دنیا میں جتنی سرکشی کرنا چاہے کر لیں, آخر کار ان کو اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. اور جب اللہ کے پاس لوٹ کر جائیں گے تو وہاں پر پھر اللہ تعالیٰ ان کو ان کے برے اعمال کا پورا سزا دے گا. اسی طریقے سے نیک لوگ ہوں گے تو نیکی کر رہے ہیں, اور دیکھا جاتا ہے کہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ نیک لوگ نیکی کرنے کے باوجود بھی دنیا میں مصیبتوں اور تکلیفوں اور پریشانیوں میں ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو در حقیقت میں ان کے نیکیوں کا بدلہ آخرت میں دینے کے لیے بچا کے رکھا ہے, اور دنیا میں آزمانا چاہتا ہے کہ یہ نیک انسان جو نیکی تو کر رہا ہے, اگر اس پر کوئی مصیبت اور تکلیف آتی ہے تو کیا پھر بھی نیکی میں قائم رہتا ہے یا پلٹ جاتا ہے. تو بہرحال یہ اللہ کی مشیت اور اللہ کی مرضی ہے. وقت ختم ہو رہا ہے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.